बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिद सकलैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज 24 नवंबर है, जुमेरात का दिन है और आज की इस वीडियो में बात करेंगे मग़वी हज़ारा केस के हवाले से, ज़हीर वर्सेस स्टेट केस के हवाले से। हैरान कुन चीज़ें, हैरान कुन डेवलपमेंट्स, कुछ नई चीज़ें, कुछ नई उम्मीदें, क्योंकि कुछ ऐसी जो है पेशरफ्त हुई हैं जिनसे ये बाकायदा तौर पर जो है एक बाकायदा, हम तो ऑप्टिमिस्टिक हैं, हमेशा से यही सोचते हैं कि इंशाअल्लाह बेहतरी होगी, अल्लाह बहुत बेहतर करेगा। और अल्लाह जो वालिदैन हैं जो दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, अदालतों के चक्कर लगा रहे हैं, उनके लिए बहुत बेहतर होगा। लेकिन इस सिलसिले में ज़ाहिर बात है कुछ मामलात सुस्त रवि का शिकार भी हैं, कुछ जगहों पे रुकावटें डाली गई हैं या पैदा की जा रही हैं, ये बाकायदा तौर पे वाज़े नज़र भी आ रहा है। और हर तरह से कोशिश की जा रही है कि बच्ची ना तो वालिदैन से मिले और ना बच्ची की कस्टडी वालिदैन को दी जाए। इस रास्ते में रुकावट कौन है जो कि मफरूर मुल्ज़मान की अभी तक नौकरियों के कायम रखने का बाइस बना हुआ है। आज की इस वीडियो में इसकी तफसीलात और थोड़ा सा एक और केस में एक बच्ची को वालिदैन के हवाले कर दिया गया है उसको, और इस केस में मुवासलत क्या थी, क्या कुछ था, थोड़ी सी चीज़ें आपके साथ डिस्कस करेंगे और इंशाअल्लाह कुछ नए डेवलपमेंट्स के ऊपर बात करेंगे। जनाब मग़वी हज़ारा चाइल्ड प्रोटेक्शन में मौजूद, वालिदैन से मुलाकातें जारी और जो है 3 मुलाकातें हो चुकी और हौसला अफजा बेहतर मुलाकातें। दूसरी तरफ से जो भी प्रोपेगेंडा किया जाए, ज़ाहिर बात है आप हमें सुनते हैं और हमें जो पता चलता है हम वो आपको बताते हैं, लेकिन वहाँ से जो इन्फॉर्मेशन दी जाती है डिपेंड्स, जो भी इंफॉर्मेशन दे वो उनका अपना एक मामला है। लेकिन हमारी जो इतलात हैं वो यही है कि इंशाअल्लाह बहुत बेहतरी और बहुत उम्मीद की खबरें जल्द आएंगी, क्योंकि वालिदैन यही बताते हैं कि जब वो जाते हैं और मुलाकात करते हैं तो बच्ची जो है वो वालिदैन के साथ बहुत अच्छे तरीके से पेश आती है, चीज़ें भी ले लेती है, अपने आप को बाथरूम में बंद नहीं करती, बैठी रहती है। 4 और घंटे, छोटी मुलाकात भी नहीं होती, मुलाकात भी पूरे टाइम की होती है। ये चाइल्ड प्रोटेक्शन वालों की रिपोर्ट होती है, ज़ाहिर बात है वहाँ पे मौजूद या तो चाइल्ड प्रोटेक्शन वाले होते हैं या वालिदैन होते हैं या वो बच्ची होती है। अब कोई बाहर से किसी को कोई खबर मिलती है तो डिपेंड्स। बहरहाल जी, ये तो एक तरफ मामला जारी है, लेकिन दूसरी तरफ मामलात जो है वो रुकावट का बाइस भी हैं। वो मफरूर मुल्ज़मान हैं जो 6 हैं तादाद में, और उनकी जो सरकर्दा रहनुमा है वो नूर बीबी है। नूर बीबी और इस केस के तकरीबन 3 के करीब मुल्ज़मान, जिसमें शब्बीर भी है, एक और वो गवाह भी है, ये पंजाब यूनिवर्सिटी के मुलाजिम है। लेकिन हैरान कुन तौर पर बहुत सारे केसेस में देखा जाता है कि जब पुलिस का कोई इश्तिहारी हो जाता है, जब पुलिस किसी को गिरफ़्तार करने के लिए कोशिश करती है और गिरफ़्तार नहीं हो पाता तो उसकी नौकरी भी ख़तरे में पड़ जाती है। लेकिन यहाँ पर नौकरी भी जारी है, ड्यूटियाँ भी हो रही हैं और हाज़िरियाँ भी लग रही हैं, लेकिन बहुत मज़े में और सुकून में। आखिर वजूहात क्या हैं इसके रास्ते में, रुकावट कौन है जो इनकी नौकरी को ख़त्म नहीं होने दे रहा। बहरहाल जी, आज जो है एक बच्ची ने अपने वालिदैन के साथ जाने का फ़ैसला किया है सिंध में। ये केस था 2020 का और तकरीबन 2 साल के बाद, 2 साल तकरीबन वालिदैन ने मेहनत की बच्ची के ऊपर और बिल आखिर बच्ची ने आज बाकायदा तौर पे अदालत में आकर बयान दिया कि जी मैं अपने वालिदैन के साथ खुश हूँ और अपने वालिदैन के साथ ही रहना चाहती हूँ। जिस शख्स ने मुझे बेला फुसला कर मेरे साथ निकाह किया था मैं उसके साथ नहीं जाना चाहती। हर चीज़ से हट कर, क्योंकि हम इसको कोई मतलब हमारी तो ये कोशिश होती है, पहले दिन से कभी हमने कोई कोशिश ही नहीं की कोई मसल की मजहबी रंग देने की किसी केस को। जो देते हैं अल्लाह उनको खुद, ज़ाहिर बात है उसके खुद ज़िम्मेदार हैं और ख़ुद जवाबदेह हैं। बच्ची आरज़ू फ़ातिमा या आरज़ू राजा, आप इसको कुछ भी कह सकते हैं, सिंध हाई कोर्ट में समात। बच्ची जो है ये केस 2020 का, एक 13 साला बच्ची जिसको बेला फुसला कर 44 साला अली अज़हर निकाह करता है। केस के गवाहान और निकाह के और निकाह खान जो है वो मौजूद होते हैं। ये मामला जो है चलता है, वालिदैन बच्ची को जो है वो ट्रेस आउट करते हैं। बच्ची को बाकायदा तौर पर कोर्ट की हेयरिंग्स के बाद कोर्ट उसका ओसिफिकेशन टेस्ट करवाती है। उसके मुताबिक उम्र तकरीबन 14 से 15 साल के दरमियान आती है। मग़वी हज़ारा वाला केस तकरीबन आप सुनते जाएंगे, आपको लगेगा इसी बच्ची वाला केस है। 14-15 साल के दरमियान आती है। चाइल्ड मैरिज एक्ट के मुताबिक जो है वो कार्रवाई होती है और बच्ची को बाकायदा तौर पर चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो में भेज दिया जाता है। 2021 में दिसंबर में वालिदैन दरख्वास्त देते हैं कि बच्ची को शेल्टर होम से वालिदैन के पास भेजा जाए, क्योंकि वालिदैन ही बेहतरीन उसकी तरबियत कर सकते हैं, वालिदैन ही बच्ची के लीगल गार्डियंस हैं, क्योंकि बच्ची माइनर है। तो कोर्ट जो है जस्टिस के आगा के हवाले से बताया जाता है कि जी वो बाकायदा तौर पे बच्ची को वालिदैन की आरज़ू फ़ातिमा, यानी उस बच्ची से मर्ज़ी पूछी जाती है कि जी वालिदैन आपके चाह रहे हैं, आपकी कस्टडी आप जाना चाहती हैं, तो वो बताती है कि जी बिल्कुल मैं वालिदैन के साथ जाना चाहती हूँ। और बच्ची की मर्ज़ी के मुताबिक कोर्ट जो है वो बच्ची को वालिदैन के हवाले कर देती है और वालिदैन ले जाते हैं। 1 साल ये बच्ची अपने वालिदैन के साथ रहती है, लेकिन कोर्ट कुछ शराइत लगाती है कि जी आप इस बच्ची की वेलफेयर का ख्याल रखेंगे, इसकी तालीम का ख्याल रखेंगे, इसका बहुत ज़्यादा केयर करेंगे, और फिर इस हवाले से रिपोर्ट भी अदालत में जमा करवाई जाएगी कि बच्ची के साथ हो क्या रहा है। लेकिन रिपोर्ट हौसला अफजा आती है मग़वी हज़ारा की रिपोर्ट्स की तरह।
اور کورٹ جو ہے آخری جو اس کی سماعت ہوتی ہے وہ گزشتہ ماہ اکتوبر میں لاسٹ سماعت ہوتی ہے۔ شاہد حسین بھائی اس کیس کو بڑے زبردست طریقے سے رپورٹ کرتے ہیں، اور جن کا کام پروپیگنڈا کرنا اور جن کا کام دوسروں پر الزام لگانا اور جن کا کام صرف اور صرف جو ہے وہ دوسروں کی حوصلہ شکنی کرنا ہے، وہ اس کیس کو بڑے ہی بلکہ شاہد حسین بھائی کو بھی نہیں چھوڑتے کہ جی یہ تو غلط رپورٹ کر رہا ہے اور یہ اور وہ ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے مذہبی جو مذہبی فتوے ہیں وہ تو ان کی جیب میں پڑے ہوتے ہیں، لگا دیتے ہیں کسی پہ بھی کہ یہ قادیانی ہے، کسی کو کہتے ہیں پتہ نہیں یہ کیا ہے، کسی کو کہتے ہیں یہ۔ بہرحال اللہ سب پہ ہدایت کرے اور اللہ ان کو بھی ہدایت دے اور اللہ ان کو دعا ہے ان کے لیے۔ بہرحال بات یہ سلسلہ ہوتا ہے جی، بچی جو ہے آج آ کے باقاعدہ طور پہ عدالت میں بیان دے دیتی ہے کہ جی میں کہیں نہیں جانا چاہتی بلکہ اپنے والدین کے ساتھ رہنے کو پریفر کروں گی، میں ان کے ساتھ جاؤں گی۔ اور والدین اس کیس کو عدالت نمٹا کے باقاعدہ بچی کو والدین کے ساتھ بھیج دیتے ہیں۔ ملزم دوسری طرف جو ہے وہ ضمانت پہ ہوتا ہے، جس میں نکاح خوان بھی ہے، گواہ بھی ہے اور ملزم بھی ہے۔ اور یہ بالکل آپ کو میں جو چیزیں بتا رہا ہوں ذرا تھوڑا سا مطلب آرزو کو اور مغویہ کو آپس میں دیکھیے گا۔ عمر بھی چھوٹی ہے، والدین اسی طرح کوشش کر رہے ہیں بچی مل جائے، چائلڈ پروٹیکشن میں رہتی ہے بچی، پھر والدین کے پاس چلی جاتی ہے، پھر آ کے بیان دے دیتی ہے، نکاح خوان اور گواہ اور ملزم وہ ضمانت پہ ہوتے ہیں۔ ادھر بھی یہی کیس ہے نا، سارے عیاشیوں میں مزے میں پھر رہے۔ بہرحال جی، اور جو ہے اس کے بعد بچی آ جا کے اس نے بیان دے دیا، اور جو ملزمان ہیں جن میں کیونکہ سندھ چائلڈ میرج اسٹیٹ ایکٹ لگا ہوا ہے اس کیس میں اور اس کیس میں بھی، عدالت جو ہے ان کے خلاف ٹرائل جو ہے باقاعدہ طور پہ ملزمان کا ادھر شروع ہو گیا ہے، ادھر ابھی ٹرائل شروع نہیں ہوا، تو فد جرم لگنی ان کے اوپر بھی ٹرائل شروع ہو جائے گا۔ تو وہاں پہ ان کے خلاف جو ہے وہ مقدمہ چل رہا ہے، اور وہی والا مقدمہ ہے، کم عمری کی شادی اور چائلڈ میرج اسٹیٹ ایکٹ اور اغوا اور جو بھی دفعات اس میں لگائی گئی ہیں، تقریباً یہ ساری چیزیں۔ لیکن ایک چیز جو ڈیفرنس ہے وہ یہ ہے دو چیزوں کے حوالے سے۔ ایک تو ظاہری بات ہے سندھ کی جو قانون ہے اس کے مطابق جو مائنر کا نکاح ہے اس کی کوئی قانونی حیثیت یا مائنر کے بیان کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہوتی۔ لیکن ایک چیز جو مجھے پتہ چلی ہے، جو میں نے بھی پتہ کی ہے، وہ یہ ہے کہ اس میں اور مغوی ہزارہ کے کیس میں ایک ڈیفرنس جو آ رہا ہے وہ ہے پنجاب میں معاملہ، اور ابھی جو ہے اس معاملے کو اب سندھ لے جایا گیا ہے۔ نکاح والا جس کے اوپر بڑا ڈھنڈورا پیٹا جا رہا ہے کہ جی واپس ہو گئی درخواست، ویسا نہیں ہے، اس کی سندھ میں باقاعدہ طور پہ درخواست دی جا رہی ہے تکذیب نکاح کی، کیونکہ ملزم بھی سندھ میں موجود ہے، بچی بھی سندھ میں موجود ہے، تو کیس پنجاب میں چلنے کے حوالے سے وہ ایک لیگل معاملہ ہے، اس کے اوپر ہمارے بھائی احمد شیر جٹ اور یہ لوگ کرتے رہتے ہیں، آپ کو بتاتے بھی رہتے ہیں۔ تو بہرحال مجھے اتنا اس کا اندازہ نہیں ہے، اکثر میرے حوالے سے لوگ کہتے بھی ہیں کہ اس کو کچھ پتہ نہیں ہے، تو بہرحال مجھے واقعی نہیں، میں کیونکہ سیدھی سی بات ہے، وکیل ہوتا ہے اور ایک عام آدمی ہوتا ہے، تو میں غلطی کر سکتا ہوں، اس میں کوئی وہ نہیں ہے، اور میں مانتا ہوتا ہوں اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوتی ہے، کوئی ایسی بڑی بات نہیں ہے، میں کوئی فلاسفر نہیں ہوں دوسروں کی طرح میں کہہ دوں کہ میں بہت بڑا فلاسفر ہوں، ایسی کوئی بات نہیں۔ تو بہرحال جی اب حیران کن طور پر ادھر تو سارے ملزمان، وہ ریلوے کا ملازم ہے اور پتہ نہیں اس نے ملازم جو اس کی نوکری شوکری بھی برطرف ہو گئی، لیکن ادھر مزے لگے ہوئے ہیں۔ ادھر جتنے ملزمان ہیں وہ ملازم بھی ہیں پنجاب یونیورسٹی کے، اور پنجاب یونیورسٹی ان کو کوئی برطرف نہیں کر رہی۔ اب اس میں بتایا یہ جا رہا ہے کہ جو سندھ پولیس ہے اس نے پنجاب یونیورسٹی کو یہ اطلاع کرنی ہے۔ اب جب یہ کارروائی شروع ہوگی اشتہاری والی، یا ملزمان جب گرفتار نہیں ہوں گے، تو کیونکہ سندھ پولیس گرفتار ہی خود نہیں کر رہی، وہ یہ نہیں ہے کہ اگر سندھ پولیس ہے تو گرفتار ظاہری بات ہے مشکل نہیں ہے، آسانی سے ہو جائیں گے، کیونکہ ادھر ہی ہے، لاہور میں رہنا ہے، سب ادھر ہی موجود ہیں جتنے بھی اشتہاری ملزمان ہیں، کچھ ایبٹ آباد میں ہیں، کچھ لاہور میں ہیں۔ لیکن کیونکہ رند صاحب گرفتار کرنا ہی نہیں چاہتے، تو اب مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ جب اشتہاری قرار دیا جائے گا تو رند صاحب جو ہے وہ پتہ نہیں پنجاب یونیورسٹی کو بتائیں یا نہ بتائیں، کیونکہ وہ تو نہیں چاہیں گے نا کہ نور بی بی کی نوکری چلی جائے یا اصغر کی نوکری چلی جائے یا شبیر کی نوکری چلی جائے، کیوں چاہیں گے رند صاحب کا کیا ہے۔ تو بہرحال یہاں پہ حیران کن طور پر جو نظر آتا ہے وہ یہی ہے کہ ان کو بچانے والی پولیس ہے اور کوئی نہیں ہے۔ مطلب مجھے جو آج تک نظر آیا ہے وہ یہی ہے کہ ملزمان کا جو بہترین طریقے سے ساتھ دیا جا رہا ہے وہ پولیس کی طرف سے دیا جا رہا ہے، کوئی اور نہیں بچا رہا ملزمان کو۔ ٹھیک ہے ان کے پیچھے ہے، بالکل ہے، 100% ہے، ان کے پیچھے ہاتھ ہے، ان یوزول چیزیں، میں پہلے دن سے کہہ رہا ہوں اس کیس میں ایسی چیزیں ہو رہی ہیں جو عام کیسز میں نہیں ہوتی ہیں، کیسز لڑنا، وکیل کرنا، یہ کرنا وہ کرنا، ٹھیک ہے ان کے پیچھے کچھ ہے، لیکن ساتھ ساتھ پولیس بھی ہے، اور ظاہری بات ہے پولیس کسی کے پیچھے ایسے نہیں ہوتی جب تک پولیس کو کچھ مل نہ جائے۔ تو اس لیے یہ معاملہ جو ہے چل رہا ہے، ان کی ملازمتیں برقرار ہیں، ان کے مزے لگے ہوئے ہیں۔ ظہیر وہاں پہ پولیس کا مہمان ہے اور وہ وہاں پہ پروٹوکول میں گھوم رہا ہے، شبیر بھی ہے تقریباً، لیکن یہ جو دوسرا کیس ہے یہ حوصلہ افزا اس لیے ہے کہ یہ مماثلت بہت زیادہ ہے کچھ چیزوں کے علاوہ،
کوئی ایک اکا دکا چیزیں ہیں جن کی اس طرح مماثلت نہیں ہے، ورنہ تقریباً اس کیس میں مماثلت ایک جیسی ہے، بچی کی ایج، سب کچھ، نکاح ہونا، والدین کے پاس جانا، بیان دینا۔ امید ہے انشاءاللہ کہ والدین سے ملاقاتوں کے بعد ایک دن وہ بھی آئے گا کہ ہم سنیں گے، آپ بھی سنیں گے کہ مغوی ہزارہ نے بھی عدالت میں آ کے بتا دیا ہے کہ جی میں والدین کے ساتھ جانا چاہتی ہوں، اور عدالت اس کو والدین کے ساتھ بھیج دے گی، اور جو ملزمان ہیں ظہیر، شبیر، نکاح خان، گواہ، ماں، جو بھی ہے، ان کے خلاف اسی طرح ٹرائل بھی چلے گا اور ان کو سزا بھی ہوگی، کیونکہ کم عمری کی شادی اس کو پتہ نہیں لو میرج اور رومیو جولیٹ اور ہیر رانجھا اور پتہ نہیں کیا کچھ بنا کے پیش کرنے والے جو ہے وہ یہی سوچتے ہیں، اور اسی طرح ہی ہوتا ہے بہرحال۔ لیکن یہ معاملہ جو ہے آج سندھ ہائی کورٹ سے ایک فیصلہ آیا تھا جو کہ بڑا حوصلہ افزا تھا، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں، اور جو ہے یہ ہے بچی نے آ کر باقاعدہ عدالت میں بیان دیا اپنے والدین کے حق میں، اور انشاءاللہ اللہ بہتر کرے گا اس کیس میں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ اللہ پاکستان کا حامی ناصر، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصب نابود کرے، ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔